अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआ है कि वो आप सब को सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे और आप सब के लिए दीन को समझना और उस पर अमल करना आसान बना दे। आमीन या रब्बिल आलमीन। प्यारे बच्चों, हमने लास्ट लेक्चर में सूरह बकरा की पहली 3 आयत का तर्जमा और तफसीर को पढ़ा। हमने पहली आयत में हरूफ़े मुक़त्तियात के बारे में जाना कि इनको एज़ इट इज़ पढ़ना चाहिए। आयत नंबर 2 में हमने जाना कि ये अल्लाह सुब्हाना ताला की किताब है और इसमें किसी किस्म का कोई भी शक व शुबा नहीं है। नंबर 2 से हमें ये बात भी मालूम हुई कि जन्नत में जाने का रास्ता, हिदायत का रास्ता किसको मिलता है? मुत्तकीन को, यानी अल्लाह सुब्हाना ताला से डरने वालों को, जो दुनिया में गुनाहों से बच बच कर चलते हैं और आखिरत में इसका फ़ायदा ये होता है कि आग के अज़ाब से बच जाते हैं। प्यारे बच्चों, आयत नंबर 3 में इन्हीं मोमिनीन की कुछ सिफ़ात बयान की गई हैं। नंबर 1, मोमिनीन गैब पर ईमान लाते हैं। नंबर 2, वो नमाज कायम करते हैं। नंबर 3, वो अल्लाह का दिया हुआ रिस्क यानी नेमतें दूसरों पर खर्च करते हैं। प्यारे बच्चों, आयत नंबर 4 में हम मोमिनीन की कुछ और सिफ़ात को पढ़ेंगे। जो किताब तुम पर नाजिल की गई है यानी कुरान, और जो किताबें तुमसे पहले नाजिल की गई थीं, इन सब पर ईमान लाते हैं और आखिरत पर यकीन रखते हैं। प्यारे बच्चों, इस आयत में मोमिनीन की एक और सिफ़त का ज़िक्र है कि वो ईमान लाते हैं जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ यानी कुरान पाक पर। ईमान लाते हैं कि वो अल्लाह सुब्हाना ताला की किताब है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम उसको लेकर आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, और कुरान के आने का मकसद भी जानते हैं कि ये क्यों नाजिल हुआ, किसकी हिदायत के लिए हुआ, किसकी रहनुमाई के लिए हुआ। प्यारे बच्चों, हमने जाना था ना कि हिदायत किसे कहते हैं, हिदायत क्या है। हिदायत जन्नत में जाने का रास्ता है, यानी दुनिया में हमने अपनी ज़िंदगी कुरान और सुन्नत के मुताबिक गुजारनी है। वो काम करने हैं जो अल्लाह सुब्हाना ताला को खुश करें और उन कामों से बचना है जिनसे अल्लाह सुब्हाना ताला नाराज़ होंगे। ठीक है ना बच्चों? इस पर हमने अमल किस तरह करना है? हमने कुरान पाक को तर्जमे से, तफसीर से अच्छे तरीके से समझकर पढ़ना है, सीखना है। अल्लाह सुब्हाना ताला के हर हुक्म को जानेंगे और इस पर अमल करेंगे इंशाअल्लाह ताला। प्यारे बच्चों, यहाँ पर एक और बहुत खूबसूरत बात सिखाई गई है मुत्तकीन लोगों को, वमा उन्जिला मिन क़ब्लिक, कि वो सिर्फ़ अपने ही पैगंबर को नहीं मानते, सिर्फ़ उस पर उतरी हुई किताब को ही नहीं मानते, बल्कि जो कुछ भी उस पैगंबर पर उतरा है वो उस सब को मानते हैं, चाहे वो ख्वाब की शक्ल में दिखाया गया हो, ख्वाह वो हदीस की शक्ल में दिया गया या कुरान की शक्ल में उनको बताया गया, उन सब को भी मानते हैं। प्यारे बच्चों, इस आयत का मतलब है कि जो कुछ भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले नाजिल हुआ, जितने अंबिया आए, वो जितनी किताबें, जितने सहीफ़े लाए, जो कुछ भी पहले पैगंबरों पर उतरा, चारों किताबें नाजिल हुईं, उन सब पर भी ईमान लाते हैं, यानी उन सब को मानते हैं। प्यारे बच्चों, ऐसा क्यों कहा गया? जी, वो इसलिए क्योंकि उन सब को भी अल्लाह सुब्हाना ताला ने नाजिल फरमाया था, यानी जो कुछ भी उतरा वो बर हक है। प्यारे बच्चों, कुरान पिछली तमाम किताबों का कंप्लीट एडिशन है, यानी पिछली तमाम किताबों में जो अहकामात, बातें आई थीं, उन सब को इकट्ठा करके कुरान में बयान फरमाया है।
تو پیارے بچوں، قرآن آخری کتاب ہے اور ہم سب نے اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنی ہے۔ قرآن کا علم سیکھنا، تجوید، ترجمہ، تفسیر سب ہم پر فرض ہے۔ ہم سب نے یہ سیکھنا ہے، اس نیت کے ساتھ سیکھنا ہے کہ ہم نے اس کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے تو یہی ہدایت ہوگی، جنت کا راستہ اسی پر چل کر ہمیں ملے گا۔ اور اگر ہم اس کے مطابق اپنی زندگی نہیں گزاریں گے تو ہم کس راستے پر ہوں گے؟ جی، جو جہنم میں جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں محفوظ رکھے، آمین۔ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ پیارے بچوں، اس آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ روز اول سے جتنے بھی پیغمبر آئے ہم ان پر بھی ایمان رکھتے ہیں اور یوم آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ پیارے بچوں، اس کتاب یعنی قرآن سے تب تک ہم فائدہ نہیں اٹھا سکتے جب تک ہمیں آخرت پر یقین نہ ہو، یعنی ہمیں یہ یقین نہ ہو کہ ہمیں اپنے اعمال کو صرف دنیاوی فائدے کے لیے نہیں کرنا بلکہ آخرت کو سامنے رکھ کر کرنا ہے۔ یعنی متقین آخرت پر یقین رکھتے ہیں، اس کا مطلب وہ مانتے ہیں کہ آخرت ضرور آئے گی اور اس کی ہم نے تیاری بھی کرنی ہے۔ جی بچوں، تیاری کیسے ہوگی؟ ہم نے دنیا کی اسٹڈیز میں اپنا سارا ٹائم نہیں لگانا بلکہ آخرت کی بھی تیاری کرنی ہے۔ قرآن و حدیث کا علم بھی سیکھنا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے۔ مجھے جنت میں اپنے گھر جانے کا راستہ بھی دیکھنا ہے۔ یہ دنیا تو ٹیمپریری ہے، ختم ہو جائے گی، مگر آخرت کا گھر، آخرت کا حساب کتاب یقینی بات ہے، اور جو اس پر یقین رکھتا ہے وہ اپنی زندگی کے اسی ٹائم ٹیبل کے حساب سے سیٹ کرتا ہے، اور وہی لوگ حقیقتاً ہدایت پانے والے ہیں، کامیاب ہونے والے ہیں۔ پیارے بچوں، ہم نے دعا مانگی تھی نا، اہدنا الصراط المستقیم، کہ اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، ہمیں جنت میں جانے کا راستہ دکھا۔ تو پیارے بچوں، سورہ بقرہ کی ان پہلی 4 آیات میں ہم نے ہدایت کا یعنی جنت کے راستے پر چلنے والے مومنوں کی خوبیاں اور صفات کو جانا تھا۔ آیت نمبر 5 میں کہا جا رہا ہے اولئک علی ھدی من ربہم، متقین کے لیے خوشخبری ہے کہ وہ ہدایت پر ہیں، کہ وہ سیدھے راستے پر ہیں، صراط مستقیم پر ہیں، یعنی جنت کے راستے پر ہیں۔ وَأُولَئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی لوگ آخرت میں فلاح پانے والے ہیں، کامیاب ہونے والے ہیں۔ اور فلاح سے مراد جہنم سے نجات اور جنت میں داخلہ، ہمیشہ کی کامیابی۔ پیارے بچوں، ہم ناکامی کسے کہتے ہیں؟ ہمارے نزدیک لاس کیا ہے؟ ہمارا ٹیسٹ اچھا نہیں ہوا، ہمارا کوئی ٹوائے ٹوٹ گیا، ہماری گیم میں ایک لائف کم ہو گئی، ہم کوئی گیم ہار گئے۔ بچوں، یہ سب کچھ ٹیمپریری ہے، چیزوں کا آنا جانا، ٹوٹ جانا، یہ سب چیزیں ختم ہونے کے لیے ہیں، کوئی بھی چیز ہمیشہ کے لیے نہیں ہے۔ کامیابی کیا ہے؟ کامیابی ہدایت پا کر، صراط مستقیم پر چل کر۔ ہدایت کیسے حاصل ہوگی؟ تقویٰ پر چل کر۔ تقویٰ ایمان بالغیب کے ساتھ، اقامت الصلاۃ کے ساتھ، انفاق رزق کے ساتھ، ایمان بالکتب کے ساتھ، آخرت پر یقین کے ساتھ۔ یعنی ایک کام کریں گے، ایک لیول پار کریں گے تو اس کا ایفیکٹ آگے کی کامیابی پر ہوگا اور پیچھے بھی ہوگا، ٹھیک ہے؟ اگر ہم اس میں سے ایک چیز، ایک لیول ڈراپ کر دیں گے تو کامیابی نہیں ہو سکتی۔ جی بچوں، کامیاب ہونے کے لیے دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا کے کام کرنے ہیں تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے خوش ہوں گے تو ہمارے گناہ بخش دیں گے، ہمیں معاف کر دیں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے انشاءاللہ۔ پیارے بچوں، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 1 to 5 ہم نے پہلے گروہ کے بارے میں جانا جو کہ مسلمانوں کا، مومنین کا، متقین کا گروہ تھا۔
اس کلاس میں انشاءاللہ ہم دوسرے گروہ کے بارے میں جانیں گے۔ اپنا اور گھر والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔